آئسدائے جبرائیل تیرا مقام ہے یہی، اہل فراق کے لیے عیش دوام ہے یہی، کس سے کہوں کہ زہر ہے میرے لیے مئے حیات، کوہنا ہے بزم کائنات، تازہ ہیں میرے واردات، کیا نہیں اور غزنوی کارگہ حیات میں بیٹھے ہیں کب سے منتظر اہل حرم کے سومنات، ذکر عرب کے سوز میں فکر عجم کے ساز میں، نئے عربی مشاہدات نئے عجمی تخیلات، قافلہ حجاز میں ایک حسین بھی نہیں، گرچہ تابدار بھی گیسو دجلہ و فرات، عقل و دل و نگاہ کا مرشد اولی ہے عشق، عشق نہ ہو تو شر و دین بت قدے تصورات، صدق خلیل بھی ہے عشق صبر حسین بھی ہے عشق، مارکائے وجود میں بدر و حنین بھی ہے عشق، آیا کائنات کا معنی دیر یاب کو، نکلے تیری تلاش میں قافلہ آئے رنگ و بو، میں کہ میری غزل میں ہے آتش رفتہ کا سراغ، میری تمام سرگزشت کوئے ہوں کی جستجو، باد سبا کی موج سے نشو و نمائے خار و خس، میرے نفس کی موج سے نشو و نمائے آرزو،